السلام علیکم معزز دوستو، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو NTS PST کیس کے حوالے سے لیٹسٹ اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ دوستو بہت زیادہ کینڈیڈیٹس جو ہے جو سوشل میڈیا پر دوستو یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ PST پیپر بی جو ہے یا PST پیپر اے اور سی جو ہے کینسل ہوا۔ کچھ کہہ رہے ہیں کہ PST پیپر بی جو ہے تمام KPK کے ڈسٹرکٹ میں جو ہے کینسل ہوا۔ تو دوستو یہ بالکل بھی جھوٹ پر مبنی خبر ہے، اس پر یقین نہیں کریں۔ دوستو ہم آپ کے لیے سچ اور اتھینٹک نیوز لائیں گے۔ دوستو ابھی تک جو ہے کورٹ سے کوئی بھی خبر ہمیں نہیں ملی ہے جو سچ پر مبنی ہو۔ جو لوگ کہہ رہے ہیں صرف ایک پروپیگنڈا ہے دوستو، تو سچ نیوز ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ دوسرا یہ موضوع دوستو کہ تمام PST کینڈیڈیٹس حوصلہ رکھ کے اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے حق میں انشاءاللہ ضرور کوئی بہتر فیصلہ کرے گا۔ دوستو ہم نے کبھی بھی رزلٹ کی بات نہیں کی ہے اور نہ ہی ٹیسٹ کی منسوخی کی بات کی ہے۔ ہم نے جو ہے آپ کو ہمیشہ کے لیے یہ بات کہی کہ حکومت سے بھی یہ ہمارا مطالبہ ہے کہ حق ملے، PST کینڈیڈیٹس کا مسئلہ کا حل نکالے، اور PST کی جو کینڈیڈیٹس ہیں جو تقریباً 7 مہینوں سے جو ہے سفر ہو رہے ہیں، ان کو اپنا حق جو ہے ملے۔ ہمارا بالکل بھی یہ مشن اور یہ ڈیمانڈ نہیں کہ ٹیسٹ دوبارہ کنڈکٹ کرے یا رزلٹ ہو جائے یا کچھ اضلاع میں۔ دوستو ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بھی حل نکلے جو حق پر مبنی ہو، جو PST کینڈیڈیٹس ہیں ان کے ساتھ زیادتی نہیں ہو، ہم وہ چاہتے ہیں دوستو۔ تو ہم آپ کو جو ہے دوستو اتھینٹک نیوز دیں گے، جب ہمارے پاس اتھینٹک نیوز آئے گی تو ہم آپ کو سب سے پہلے پہنچائیں گے۔ دوستو مزید اپڈیٹ اور معلومات کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔